اس زمانے میں جب ان مذہبی عناصر کی بدماشیوں سے لوگ تنگ آ گئے پریشان تھا سماج بہت بری طریقے سے متاثر تھا تو اس کو چیلنج حضرت عیسیٰ سے ملازر حضرت عیسیٰ کی تعلیمات ان خرافات کے خلاف صدا احتجاج تھی ایک hey, ہمارے قوانین اور ہمارے پیشواؤں کے خلاف آواز اٹھاتا ہے عیسیٰ بن مریم تو ہمیں ظالم کہہ رہا ہے ہم عبادت کرتے ہیں قربانی دیتے ہیں وہ عبادت بکار ہے جس کے بعد تم کمزور کا حق چھین لو یہی وجہ ہے کہ یہودی پیشبائیت ان کے جان کے دشمن بن گئے اس طرح بعد میں عیسائیت کے اصل پیغام کو بھی رد و بدل کیا گیا اور اس میں بھی تصوف نے ایک منظم مسلک کی شکل اختیار کر لی اس طور میں خانقائیں قائم ہوئیں یہ سسٹم بہت مضبوط ہوا مذہبی پیشوائیت ایک ایسے مضبوط ادارہ بنا کہ انہوں نے زندگی بسر کرنے کے طور طریقے متعین کر لیے روحانی ترقی کے لیے مختلف قسم کی ریاستوں و مشقوں کے لیے زینے تجاویز کی تجویز کیے اور جگہ جگہ مختلف اولیاء نے وہاں کے جو ولید اپنے آپ کو کہتے تھے اپنے مراکز کے مراکز قائم کیے اور اس مقصد کے حصول کے لیے ترک دنیا ترک علائق ترک خیالات ترک آزو غرض کے روحانیت کے سوا ہر شے کا ترک کر دینا لازمن قرار دی اور حقیقی زندگی اسی سمجھا گیا جس میں انسان ہر وقت گوشہ بند چشم بند آنکھیں مطلب بند لب بند کی حالت میں مراقبی میں بیٹھا ہے رموز اسرار کائنات کے جلوے دیکھتا رہے اور کہتا ہے تو وہ کہتے تھے اگر تم دنیا عالم غیب میں دنیا نور اور بلند بلند مقام حاصل کرنا چاہتے ہو تو جہاں سادہ غیر متبدل باطنیت کے مزمر خاموشیوں میں ہو کو دیدہ زہر میں دیکھ نہیں سکتے اگر انہیں دیکھنا چاہتے ہو تو عقل و خورد حواس اور شعور کو ایک کچھ سب کو چھوڑ دو یعنی ہر اس چیز کو چھوڑ دو جس ہو جس کو آپ عقل کے ذریعے سمجھ سکتے ہو ہاں وہ موجود ہوں یا غیر موجود اس میں اپنے آپ کو اس میں جذب کرو اور ان تمام حدود اور کجود سے ماحولہ ہے اس لئے ترک دنیا مرشد کی اطاعت خموشی انکساری اولین شرائع خدا اور انسانی روح کے اس تعلق کو سیلس میں عروسی تعلق کی اصلاح سے تعبیر کیا اس طرح ولی ان کے جو ولی تھے اسے آسمانی دلہنے کہہ کر پکارا جاتا تھا سنت زہد و انزا کی زندگی بسر کرنے والے عوام کی نگاہوں میں بہت مقبول اور واجب اور احترام قرار پاتے تھے ان کی پرستش ہوتی تھی ان کے لیے عوام فوج در فوج چوک در چوک اس مسئلے کو اپنانے لگے اور چوتھی صدی اس پہ مورخین لکھتے ہیں کہ بستیاں خالی ہو رہی تھیں لیکن خان کا آباد تھی جہاں ہر وقت میلے کیسا سما رہتا تھا اگر ان خانقاہوں کے داخلی حالات کا جائزہ لے تو اس کی تفصیل مناسٹم کے متعلق لٹریچر سے مل سکتی ہے ان کی لوگوں کی حالت حالت, حالت, حالت زار عجیب تھی ان کی عبادت کا منتہا یہی سمجھ لیا جاتا تھا کہ انسان اس قدر مستغرق ہو کہ کھانے پینے کا ہوش نہ رہے اس پر جذبہ و کا ایسا عالم تاری ہو جس انداز میں محب عبادت گزاری ہو اسی اندازوں میں مہینہ مہینوں پڑا رہے اگر کھڑا ہے تو بیٹھے نہیں سجدے میں ہے تو اٹھے نہیں جو جھکا ہے تو جھکا رہے جو بیٹھا ہے تو وہ بیٹھا رہے تاریخ کا اگر مطالعہ کیا جائے تو وہ عرض فلسطینی اس قسم کی طے خانوں اور غاروں سے اٹی پڑی تھی یہ غیر یہ غاریں عبادت گاہوں کا کام کرتی تھیں اور جب ویران ہو جاتی تو رہزن اور کزاکوں کی مکین گاہیں بن جاتی سینتیس جا عیسوی سی میں پیدا ہوا اس نے اپنی مشہور تاریخ سفت جیوز کی جلد گیارہ میں ان تہ اور غاروں کے متعلق تفصیل سے آگاہ کیا اس نے لکھا کہ یہ غیریں کبھی عبادت گاہیں تھیں بعد میں کی پناہ بن گئی مشہور تاریخ ہیں ہسٹورین چارلس رولنٹس نے تاریخ مصر قدیم میں لکھا کہ مصر کا سب سے جو عجیب عجوبہ شہر جا تھا وہ کہرہ سے ایک سو ساٹھ کلومیٹر دور پر واقع تھا جہاں ہر طرف راہب دکھائی دیتے تھے اور شہر کی مجبوئی آبادی سے زیادہ وہاں راہب ہمیں نظر آتے تھے عام عمارتیں خانقاہوں میں تبدیل ہو چکی تھی اور ان کی تعداد میں اضافہ اس شہر میں بیس ہزار سے زیادہ کنواری ورجنز راہبات اور جسے کہتے ہیں اور دس ہزار سے زیادہ راہب بستے تھے راہب اور راہبات کی مخلوط زندگی سے وہ بھی غارے اور خانقاؤں سے جس قسم کے نتیجے نتائج پیدا ہو سکتے تھے اس کا اندازہ امریکن انسیکلوپیڈیا کی جلد ہفتم میں آپ کر سکتے ہیں وہ لوگ جنہوں نے دنیا کو ترک کر رکھا تھا غلو کا نتیجہ یہ ہوا کہ وہ شہوت پرستی نا امیدی ان تمام کے نتیجے میں وہاں خودکش خودکشیاں جو سوسائیڈ ہے وہ معمول بن گئی تھی ڈرنک ویڈ می The Lord understands our weaknesses. اس دور کے حالات کا جو ذکر ہے وہ چارلس نے بھی اپنی شعرا یا فاق کتاب پولیٹیکلس ڈکشنری میں کیا کہ تھوڑے ہی عرصے میں تمام مشرق اور مشرق آرام طلب سہل انگار انسانوں کی جماعتوں سے بھر گئی حقیقت تو یہ تھی کہ ان لوگوں نے شاوت پرستی ان کے لیے ضرب المثل بن گئی تھی اپنی حصیت کو ملمانے کے لیے انہوں نے گھٹیا حربے استعمال کرنے شروع کیا انہوں نے مختلف مقامات پر لوگوں کو مشتل کرنے اور ہنگامے اور شورچے برپا کرنا شروع کر دیا حقیقت یہ لوگ تھی حقیقت یہی تھی کہ یہ لوگ سہر انگار جہل آوارا مزاج اور عیش پرست تھے جن کی زندگی کا متم نظر آرام دہ زندگی اور جنسی خواہشات کی تکمیل تھی ان لوگوں سے عام انسان عجز تھے یہ لپٹ لپٹ کر مانگنے والے بکھاری راہبوں کی لباس میں ہر گلی اور کوچے میں آوارہ پھرتے نظر آتے ہر قسم کے فریب دہی بدماشی ان کا شعار تھا اخلاقی رحطات کا یہ عالم تھا کہ جو لوگ انہیں پناہ دیتے یہ لوگ انہیں بھی بنا ہیں ان کو لوٹ لیتے یہ لوگ مذہبی جوش عقیدت میں بدترین لوٹ مار اور غارت گری کی وارداتوں میں ملوث ہوتے ان خانقاہوں کی حالات انتہائی مخصوص تھے اس طرح تیساؤں کے حالت زار بھی چندہ مختلف نہیں تھے جنگ جان کا پادری رہبانیت کے روپ میں جل بگاڑ تھا ان کے حوالے سے بہت سے ہسٹورینس نے کلیسا جو جون جون کے حالات کے بارے میں لکھا کہ اکثر کی حالت تھی کہ وہ آرام طلب اور شہوت پرستی کی زندگی میں ڈوبے ہوئے ان کی کیفیت یہ جی تھی کہ وہ راہبا جو ننس عورتوں سے مجرد جو عمر بھر مجرد رہنے کی قسمی جنہوں نے کھائی ہوئی تھی ان سے نجائز جنسی تعلقات قائم کر لیتے خوبصورت رہبات کو اپنا شریک بستر بنا لیتے ان کے معلومات یہ جو تمام معلومات تھی یہ ان کا روٹین تھی اس طرح عرض فلسطین اور دوسری ولیم کی قبروں کی زیارتوں کے لیے لوگ جوک تر جوک یہ سمجھ کر آتے کہ حقیقی نیکی اور یقینی نجات صرف وہی مل سکتی ہے راہبوں کی یہ جماعتیں کریا کریا گشت لگاتے یہ لوگ بڑی ڈٹھائی سے فرضی بزروں کے ناطرف سے منسوخ کرتا تبرکات کو بیچتے اور عوام کو میں سے جن بھوت نکالنے کا بھی دھوکہ دیتے اور ایڈورڈ دی اس نے اپنی کتاب ہسٹری رومن امپائر میں عظیم سلطنت روم کے کی کی عبرت انگیز داستانیں لکھتے ہوئے کہ لکھا کہا کہ پادریوں نے کلیساؤں کے خزانوں میں اضافہ کے لیے عقیدت مندو کو یہ باور کروایا کہ ولیوں کے تبرکات تو سونے اور جہورات کے سے بھی زیادہ قیمتی ہیں انہوں نے حریص بن کر پرانے ہڈیوں کے لیے عجیب و غریب نام وضع کیے پھر ان ناموں کے لیے کی طرف سے مہیر القول جو ہے کارنامے قصوں کو منصوب کیا گیا حضرت مسیح کے حواریوں کے مذہبی فسانے گھڑے گئے اور ایسے فرضی مشاہیر کا اضافہ ہوگا جس کا وجود اس فسانوں سے بہر نہ تھا اور دنیا عیسائیت نے بصیرت کے تمام چراہوں کو گل کر دیا اس طرح ہندوستان اور ایران کے تصورات کے رنگ اگرچہ علیحدہ نوعیت کے تھے لیکن بعد میں یہودی اور نصرانی تصوف اور ایرانی مجوسی تصوف اور ہندوستان کے بودی تصور فناہ وحتر وجود کو اپنے آغوش میں لے چکے تھے ہندوستانی تصور تصوف کا سب سے بڑا پرچارک شنکر اچاریہ جو سات سو اٹھاسی میں پیدا ہوا اور وہ تھا اور اس کا اس کے نزدیک وہ روح کو عزلی اور غیر فانی تصور کرتا تھا اور خارجی کائنات کو فانی تصور کرتا تھا اچاریہ کو مذہب ہندو مذہب کا ریفارمر کہا جاتا ہے وہ کرالا جنوبی ہندوستان میں پیدا ہوا اور بچپن ہی میں انتہائی غیر معمولی صلاحیتوں کا حامل انسان تھا لیکن کیا ہے یہ وہ دور تھا جب دین اسلام عرب سے نکل کر ہندوستان میں داخل ہو چکا تھا اور وہ آ... اور کرالہ میں تبلیغ کا آغاز بھی ہو چکا تھا ہندو فلسفہ اس نئی ابھرنے والی فکر کے سامنے ٹھہر نہ سکا اور اس دور میں شنکر اچاریہ نے ہندو فلسفے کو نئی سوچ دی جس کے تحت ہے دنیا مایا ہے جس میں بھی کہا گیا کہ دنیا دکھا ہے یہ سب برہما کا سپنا ہے اور عشور کا ناٹک ہے جس پہ کوئی شاہ حقیقت نہیں بلکہ حقیقت کی تمثیل ہے نہ بادشاہ بادشاہ ہوتا ہے نہ غلام غلام ہوتا ہے نہ پہاڑ نہ دریا سب فریب کی فریب نظر ہے اس لیے وہ اللہ کو نٹ راجن یعنی نٹوں ایکٹروں کھلاڑیوں کا بادشاہ کہتا تھا اور اس سوچ نے پھر ہندوستان کو اپنی لپیٹ پہ لے لیا حتیٰ کہ مرزا غالب نے انیسویں صدی میں ایک شعر کے ذریعے اس فکروں کو وہ واضح کر دیا کہ جس میں تھا کہ ہستی کے مت فریب میں آ جائیے عالمِ تمام حلقہ دام خیال ہے اور شنکر اجاری نے کہا کہ ترک خواہشات کے ذریعے انسان مایا سے کے فریب سے نکل سکتا ہے روحانیت بھی اسی زمن میں ایک فکر ہے جو تصوف کا لازمی جزو لیکن روحانیت کو آج تک مضبوط معنی نہیں دیا جا سکے اور اس کا کوئی مطلب یا حیثیت کا نہیں ہو سکا کتاب کا یہ اہم باپ تھا جو پہلا باپ میں نے آپ کے سامنے پیش کیا اور اس کے علاوہ آپ کو مزید اہم فلسفے سے تصوف کے اس بنیادی فلسفے سے میں آگاہ کرتا جاؤں گا اور اپنے سوالات سے مجھے ضرور آگاہ کیجیے گا اپنے تحفظات سے سوالات سے ضرور آگاہ کیجیے گا اس پہ ہم بات کر سکتے ہیں آپ میرے نمبر واٹس ایپ نمبر زیرو ٹریپل تھری فور ٹو سیون فائیو زیرو فائیو ون پہ بھی رابطہ کر سکتے ہیں اپ کر سکتے ہیں اس پہ بھی ہم بات کر سکتے ہیں اور اب تک کے لیے اجازت بس